إني لم أخرج عشرا ولا بطرا ولا مفسدا ولا ظالما إنما خرجت لطلب الإصلاح في أمة جدي محمد أريد أن آمر بالمعروف وأنهى عن المنكر وأسير بسيرة جدي وعلي بن أبي طالب عليه السلام والمحمد وآل محمد صلوات سيد الشهداء درينا محرمي غا اتخدمتينو بمناسبة شهادت اتقلام المسلم تسلية عرض تاريخينو ترتيب حوالي تھا درين غرانسي شهادت منائي بنيو حضرت مسلمی کا پہ سامان انہوں نے اس کی بہرحال دعائی وقت دہنا دیت سن سے معصوم اس کا نظام سے توسل برد یتیم ہمیشہ یتیم ذکر باللہ جس بارے دعا شکم قبول گئے خداوندہ بحق محمد و آل محمد و بحق تفران مسلم نئی تمام بے اولاد کن لا اولاد نرینہ انہائی دس واقع پروردگارا خدا بندہ بحق محمد وعلی محمد نئے بینی تیدی عزاداریوں یا قبول منظور بس یا اللہ خدا بندہ گاہ مومین مومنات جی گاہ قسمی تنگا ہوائی سی کھر شخص سیدی مجلسی اللہ جسنارے خدا بندہ حکومی تنگا ہوائی سی کھنی کتھن چک واقع پروردگارا خداوندہ بحق محمد و آل محمد دینے دس کنی غیر اعتماد بسیت خداوندہ سوی مشکلات زندگیت سوی مشکلات علمیت سوی مشکلات جسمیت مریض مریضیت خداوندہ دے گامی میں تحلیمت خداوندہ یعنی تھوں خداوندہ بحق محمد و آل محمد بحق سید الساجدین انگمال شفائی عاجل عنایت بس پاک پروردگارا خداوندہ نئی گرس ہوں فی مرہومین گامل نائب اس کی دی عبادت کو نیز دیو کون قبر کو نیتھونے کون درجات کن بلند بلندتر کو شپا کے پروردگارا خدا وندہ نائب عمل علم و عملی توفیق نائب اس پاک پروردگارا خدا وندہ دی عزاداریو گا دنیای گوشہ کنار چین اگر گرزار کو نیو لزستارے کون جان مار عبرو گامی حفاظت کو شپا کے پروردگارا نتی گامی دعا کنی قبولیت فری بالخصوص امام زمانہ عجل اللہ تعالیٰ پر جو شریف کی ظہور فری اس کا چیک سے سرواجی کے سلمی اللہم صلی اللہ انشاءاللہ کوشش بے کم سے کم دقائین و زحمت کن تمام بیعت بھی ونا چنچی آزوردہ سبت مراسی بی ایام کنی کما حق سبو مراسی مطالب چی تھن چکو پی کوشش بیار بسی دو دورے جدیدی تقاضون نمبو بہرحال نتی مشکلات کن زیادہ ہے یا نتی چھن لے وقت کمیت دین ایسا آئے بلسے لکڑی نو ہاں یہ ذکر کون ستا ماشاءاللہ سنگھ ادینو دین ایسا کو سو مشغول سمیت نوکری سے زیادہ ندون مشغول میں لحظ بیخان سے ماشاءاللہ سے ندی قطبنی نو لئی نکم یعنی لحظ بیخان بھی ستا وہ تقریبا حاجت میں وانا گیر یہاں جیتا ہے نارے تقریبا ندا گاما آزاد ہے یو سو خدا وزا عالمین شکری پارا ندا یہاں چیئے سب کو خدمت ہے دو دکھ سنا مجلس کو نہیں ہوں پھر بھی ٹیم ایک ہاتھ تھول نزس نارے زرکھان کو لسو چی موقع ہے اور کما حق کہو دین چیسی کسب بسن باہر بھی ہوں تن مائے ہوں ماں
موقفا مجلس نشاست دن عادن انتي فاري بسن شمو دون در يعني يان دي مجلس بين اچھی پر شخص ہے دي ايام كنين محرم الحرام دن ايام چكين اسلام احيا بايت بي ايام كنين نبي سنين كن زندہ بايت بي ايام ہیں ولدي ايام كن دهن ندا ايام چي بچو يا ٹائم پر بھی يان چون چي فيو سر کم بس مجلس پہ کم بس يو پہ کم بس اتا چي يعني مطالب چي ندا سي بيان بل نستاره تمنا بن خڑ يعني مطالب كن تھون چپن پا کاش يان وقت چي ندا دشا لمت بہرحال سو اے ندا لجل بتو سو اے لجل بتو دیو ندی کم بختی دوسرے سے یہ پندے ایک جاما اگر ایک یہاں ملان ہستے ہیں گون دین مجلس ہی نشاہ پر ہوں تیار مت اب انا نگا ماتم میں دوں مت تبین یعنی آخر لنا دو تھن من پانا وہ دین دین انہوں سے ماتم سری مدوک پائے کا بیچ باہر نمون اشتا سے دیتا ہے دوسرے دارا میں یعنی جو سیرے آہبیت میں جو سیرے آشورائی میں اگر ندا سی اولاد کن لا نسل در نسل یانا نسی نتی دی سیرت پا اگر من ملے زستارے آشورائی دی سیرت پا تھن چکن لے زستارے یانا نی یا پی دی سیرت پا بکھا دی سیرت آشورائی در روگا مل گوانا یانا نی مجلس محافل کو نینو بھائیت گوانا گوانا بسکی گوانا میں تی مجلس پا مجلس میں فقط چھنگے چکتا سن گو یعنی کہ حدف کے لگستارے دی حدف کو بھی کسو چک کامیاب گئے میں لیکن پوری سواب کو پوری جائے گی کا اب عبداللہ حسین نے کہا مکشو چک او سناب پہ مکشو گا میں کو یعنی مکشو کو با فی اگر مکشو چک کھلو ہونے سے کوئی پر یوں کافی اگر کما حق کہو کو ازادارہ دے سید شہدہ سو سے معرفت ندے سے اگر کوئی چھنگے چک کو لگستارے کوئی پر یوں کافی لیکن معرفت والا یعنی نہ مجلس محافل کو نہیں عمر گوشت مسجد کو نہیں یعنی نہ عمر گوشت تاکہ ندیدی سنی کو جتنا صاف سو بھی حسابی کا یعنی کہ اور بھی چھوما بھی تکرو بھی اس اثر دکھ بھی چھنگا شن ہوں یوں سے چھنگا ہوں یعنی تجربہ سے بسر قصیدہ دیکھن چیز کا پر لئیر گشے رہے دستارے یعنی سنی بھی فوراں اثر بھی یعنی رحمت رحمت مرشی ہوں انسانی فطرت ہی پنچھو میں کو سا یعنی نبی عشق باری ہوئے کو تو انسانی فطرت ہی لیکن سوچی کسی سنگی سانا چیخ اچھک سے یعنی جوان مجھے خدا میں بے شک سولا دی دنیا اینا بر بے سونے زستارے کھلو نوزن گا کھلو داب یا جوان بھی داب پچین اور کھلو ہمی چھمو بھی نو چاند تک لسل جے جبو کھلو دے اگر چکتے ہیں نارے کون مجھنے دے آؤں اللہ چکر اللہ کون مجھنے کوئی لہذا اوہ بھی چھموں انہوں اثریت پی تمام چیزات گامین یعنی نتا لکھے ہوں لزستارے ماں ایک کو بھی انہوں یہاں یعنی کیفیت اوہ بھی حسابی کا یعنی معرفت اوہ بھی حسابی کا یعنی اوہ بھی چھموں بھی انہوں لزت یہ دے چھموں لو عظمت یہ پی یعنی فقط یعنی نا مظلومیت ہی دے درجو بھی کر یعنی فقط چیئے کہ ظلم سوچے دبے نا یہ عام سے چھنگا ہوں میں چیئے ظلم بائد کو دی انسانی فطرت ان چھنگا دو عرصہ ہوں میں لیکن اب عبداللہ حسین ان غوث تاں فیت بھی چھنگا لعرضی شیئے پن جناب زہرائی فیق قسی ہوں گتی پری شفاعت پری تو سے یہ جمع بدتے لیکن با عدب مجلس ان شک پر گس با عدب دکھ سے سنا بیار گس با عدب دکھ سے دنسل ہندو پر گس نا پانچ سال پہلے سے ایتے قدمت انہوں سے عرض بسطبہ بالخصوص دی دنسل ہندو خان کو لکھا جس طرح سب اول انہوں نماز والوں لگے پی درجو دوسرے محفل ایتے خان کو لسے یہاں یوئی یعنی اصحاب کو نہیں درمیان انہوں توختت گوئے پا سب اول انہوں نماز جماعت انہوں دکھ پلاس توختت گوئے پا یعنی بعض اوقات کو رہی کیوں کیوں گئی سو یعنی سب اول انہوں دکھ پلاس یعنی نا دے اہمیت کو کہاں میں صرف اول کہاں یو خدا صرف آخر لے دون نسا یعنی کو چی گور تاکی مدان چون چی گور گور لے تونو مجلس ہی نو چی دس منٹ گا لوں مدان آدھا گھنٹر گا چی پوزر شام بنو نا پلے گو یعنی دیو نا تین معرفت ہی دیو سو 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 معرفت ہی معرفت سام جو یک بحثہ بھی کم مجلس گو پر شروع گو پر دون یعنی تون میں چاہاں مجلس ہی آداب
ادب انادي اولين كه محمد آل محمد كه صلوات تافي بات من ودا شروع به تا مجلس چم من بو يان محمد آل محمد كه صلوات تاس مجلس بو چم چو يعني دي كه ما دعاي دعاي يان انادي دعا کو ني شامل وال بي يان انا نسكا نغان كمزوري تن نتين كمزوري تاكي چي چي بولتا مي كه دي صلوات تو بينو سوسو سلامت تاكي اور نتي تمام آفات جاما دور بي اس طرح شیخ صاحب بھی گندے سے کسل بھی ہوئی پا دے آداب دعا بھی آئی پیدے آداب کو ہم جد سو سمت دے معرفت پر جد ہوگا چنگا چھو چھو تمام آفات جامعہ آتی ہوں لیکن عبرت نگا لے نہیں مر اگر عبرت لے انسان چھو نبی سن دری نگا لے کافی اچھ بکر پنی نو چھو سوس کم سے نا دری موٹر کھر بتھو مائیت کو دیو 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 پر ہم چھوپو آفات کی جن زندگی مسوں پہ یعنی اعلان بے ہوں میں دے آفات اسے اعلان بے ہوں میں دو کسکن لہوں میں يانا نلا پتا ما هو اندور گالے وے لیکن دیو نہ ناس عبرت دین میں دوسرے سے نہ عبرت دین میں گار محفل محفل چ سو لز سارے بالخصوص یا او میں بھی دوسرے جم سو تقریبا کپنا نل سے نتی اریا تھوں سے دوسرے دے حساب پہنچا دے میں تر لیکن پھر بھی نہ خاموش یعنی دی حساب تے اگر دو لز سارے باقیان یعنی او میں دی زندگیوں میں نو مشعل رحمة في زندگي أنا ما بتقوم به أنديرا كوني سيك بسيك أنا دردر يجون أنا مين وانا دي انتهاي كوشش بس مجلس كوني شاب نجستاره چيز شكا سب بس اگر مجلس نشاق في وقت تو بينو چيز شي اخص بس نه يان دينا وعدا بس امام حسين في اقبلت يان سويت رنگل جامد بين مجلس ابا عبدالله حسين ابا عبدالله حسين نفس يان سي احق ملنا یعنی زندگی نہ ہر مجلس نو یعنی ہر مجلس نو چھنچ چھنچ یعنی غیر عادی حالت چھ نو یان دے یعنی عادت کو ختم بدن یا وعدہ میں بار بار ورس کی اور چھم چھ پر گسنے من نے 1400 سال زندگی چھم سے لیکن نہ نہ کی عادت چھ شیر ولا دیر میں زون دامی عادت کو جانو پتہ نہ کریں عادت چھ کی نتی شان کو زون کو زون ہم برا لیتا چھ سنو بتا دو بھی کا ہزار زون تم کو دوبارہ پاؤ چاہے میں نے زندگی پھاڑ کری ہے چون سے عزت کو بھی کہا یہ عزت کو سٹرونگ مرچی بے تو ین دھائی عزت کو خاک میں ملائی بے سنا تک اٹھسائیں کہ رہنا چی بے تو آخری گوڑ ساتھ ہونا میں زن آخری گوڑ ساتھ ہونا اور اول ہی کو فیوز تندہ رہے چیہ آن سمت پسوں سے چاہے نہ ابھی زندگی خراب نہ پھری زندگی ساتھ لہٰذا جس سہمہ آیت کو بھی نوں یعنی نگر خدا ہوندہ عالمی اسے کسل بھی اسے قل اطيعوا الله واطيعوا الرسول لا ايمان جو في مسون يعني انا ايمان جو في مسون ان زمرين يبي يعني انا مخاطب تا امي قيام قيامت تك في نسل كل كتاب قران ده معمولي چیز میں یعنی قران تا قيام قيامت فري محفوظ كتاب خدا بند عربی خاص ایک اصل بھی اسے انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون دری یانہ نہ سستو اندر بو دی یانہ کی محبت دین یانہ نی نو ایمان اپنے زب نرا سے سچ اس قران بے حرمتی اگر دے لے جستاری یانہ نہ لقبو فیوسن نرا سے ناروا سی گل دی یانہ نی ایمان دے حساب کو یا ایمان کو قوی ہے پہ حساب کا یعنی نازو اثر زیادہ ہو لیکن خود قران گواہ ہے کی دے جی نہ نازل بس پی دے قران کو خود نہ نہیں سستو دے جاہلیت کے پی دور کو بھی نو دے حساب کو کن عروج ہی گئے پا شیر زمینوں کن دے حساب کو بالا مقام ہی گئے پا خانے کعبی نو شیر کن ٹنگائی بے پر کتی خانے کعبی دے جنگ کو نکا کتی چار سمیر گوش پی دے یول معاشری باری زر پی دے ہاں ہوئی شیر گاما کن سے سکون ٹنگائی بے پا چار کن عرب کن عدب انو لئینا بالا تا گئے وندی حساب ہے قرآن دنے با عظمت ترین کتاب کی شکل میں خداوند عالمین سے یعنی یہ کر خاص تا سے پر عمل کا فرض اور دعوا بس ایت چک اگر کنا سی یہ قران پر نظر سے اگر کنا سی تشبیہ مل جائے اگر ایت چک اگر کیوں نظر ستارے تمام جن و انس دم سے اگر دل اس پر نظر ستارے نہیں کوئی یعنی جو خدا قران ہی گواہ ہے خداوند عالمین سے فاخر بن کسر بھی ہوں دے قران کو یہاں نہیں بنی گے کسل بیمت دے ایمان کیوں پی بسن کنا خدا ایتا حد بسن دینے کسل بیمت
رسول اطاعت بس دنيان اطاعت اسمان بابا بلا فاصلة اولي الامر منكم اي بين طاهرين ندس اقدام وصلتو فارديون ندس اطاعت بس نادي آيه بار بار تلاوت بيني في علف بسيوين تاكي اطاعت سوچه كسنين اگر سوچه كي ذهن كنين و ذهن نشين اگر سوچه ستاره دي اطاعت بو خدا ندس رسول ندس ايمن ندس مختصين دهني آن ناسي نقاط بقجي ويسو يبنين لكن جاكي تايم کو يوتو بسن رجال وقت يتو خدمت انو عرض بيا قيمت بار انو اشارتا يتو خدمت انو سن عرض بيا دي اطيعو چل لنا كلمة اطيعو اطاعت چل لنا يعني ناسي دينين اگر ادب معنى اپو اگر لئے نزستاره ادب یا اطيعو چل لنا جب تک یا اطاعت بسمت با يعني ادب لوگ میں دینا دوی باری ناسی تشب کرد بسر اور ایچ کچن شرافت دی شرافت کھولے زیر بھی تمیز ہوں مرگوش میں ندا سی اندازون کرد بچن جو جو کھولے شرافت میں سی